ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أبائي میرے انتہائی قابل عزت دو میرے بھائی تشریف انہوں نے مہربانی میرے سے جلدی آئی تھوڑی جی ایک لمحہ ضائع نہیں کیتا جڑے رونگ دکھا کر آئے جتنے سید بیٹھے سید ماں کی ڈیوائے موقع
تمكو عبد بطار بسعي كيا مكنو پلے انشار دوچو مهمان کداني آئے عزت علی عزت راؤں نبی دے صحابی دیئے جد نام صفیہ عقل مار کیا دیا پتکار بزار اچ کون با دیا گئن نکرانی بزار چاہیے عجیب کام لگی ٹیس تورتی ہوئی مدلوں میں کربلا دی سام دے تنو آئیے تر رو کے کھڑیا دیا تو کی تو با وسدا کاری ہے اکبر دی سان دے تلوا کلوتی ہے تور تور دے دی رہی ہے عقل مار کیا دی ہے کتر خدا تڑنا تو واکر تنیا تڑنا کھولو پر رکھ رنیا عقل مار کیا دی ہے چودوی دا چالا میں بد دعا پہ کرنیا شالا تیرے مرن دے پہلے تیری ماں مر گئی ہو رہا اوئی ذات اللہ دارو لیلا دی آواز آئیے پتر دے قاتل دے نال میں سفر ودی کرنیا چند نہیں ہویا کوئی ظلم ہویا ہے صفیہ دے کھولا کیا بھی جلدی آ بدار کسے نبی دا گھر لٹا گئی ہے صفیہ کو گھوئی ہے عزت اللہ دار امام سجاد دے سامنے آئی ہے دوے ماتھ متے پر کیا بھی کہہ دیا میرا سلام ہوئی ہے سید دی آواز آندی علیہ کے سلام چاچے مالک دی تھی صفیہ آباد رہو آباد رہو آباد رہو اے ذات اللہ دا دارو سیاد دیرا چاہت گئی ہے تے صفیہ دے